امتحان سے گزارا تو میں گیا، آئے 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 ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا، سعود بھائی واہ واہ تیرا تو کچھ گیا نہیں، مارا تو میں گیا، واہ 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 ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا، تیرا تو کچھ گیا نہیں، مارا تو میں گیا، جب تک میں تیرے پاس تھا بس تیرے پاس تھا، تیرے پاس تھا، مصرع اتنا خوبصورت ہے تو ماشاء اللہ، تو نے مجھے زمین پہ اتارا تو میں گیا، کیا بھائی بہت اچھا شعر ہے، سبحان اللہ، جب تک میں تیرے پاس تھا بس تیرے پاس تھا، کیا بات ہے، تو نے مجھے زمین پہ اتارا میں گیا، اور شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان کو، شل انگلیوں سے کیا، شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان کو، چھوٹا جو ہاتھ سے یہ کنارا میں گیا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھے، شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان، چھوٹا جو ہاتھ سے یہ کنارا آتا ہے میری سمت کوئی روشنی کا پھول، اترا میری زمین پہ ستارہ تو میں گیا، واہ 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 واہ، آتا ہے میری سمت کوئی روشنی کا پھول، اترا میری زمین پہ ستارہ تو میں گیا، اور اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر، اچھا اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر، دشمن نے بھی مدد کو پکارا میں گیا، اچھا بہت اچھا بھائی، کیا کہنے سنو، اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر، واہ واہ واہ، اپنی انا کی آخری زنجیر، بدلا جی آپ نے، دشمن نے بھی مدد کو پکارا تو میں گیا، اور شعر سنیے گا کہ تیری شکست اصل میں میری شکست، بہت اچھا ہے، تیری شکست اصل میں میری شکست ہے، تو مجھ سے ایک بار بھی ہارا تو میں گیا، میری شکست اصل میں میری شکست ہے، بہت تو مجھ سے ایک بار بھی ہارا تو میں گیا، ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا، کیا اچھی غزل ہے، واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان، کیا کہنے کی، واہ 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 واہ، یہ غزل سنانے کی اجازت چاہتا ہوں، اجازت ہو، وہ ایک شعر سنا دے، جب تک میں تیرے پاس تھا، کیا اچھا ہے، جب تک میں تیرے پاس بس تیرے پاس، تو نے مجھے زمین پہ اتارا تو میں گیا، اور تیری شکست اصل میں میری شکست، تو مجھ سے ایک بار بھی ہارا تو میں گیا، کیا کہنے، ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ سبحان اللہ، جب پہلی دفعہ سنا تھا تو اس کے بعد مجھے یہ پوری غزل کی تلاش ہوئی تھی، تو کافی عرصے کے بعد مجھے ملی تھی، اور لوگوں نے بھی شعر کہے ہیں، مگر سعود بھائی کی یہ غزل جو ہے ہمیشہ سے مجھے پسند ہے، اور یہ غزل ہے وہ اس کے بعد اگر دو تین شعر سنا غزل ہے شاید آپ، دونوں آنکھوں کی ایک اوک بنائی میں نے، دونوں آنکھوں کی اوک بنائی، پھر بہتے منظر سے پیاس بجھائی، اچھا بہتے منظر سے بنائی، دونوں آنکھوں کی ایک اوک بنائی میں نے، پھر بہتے منظر سے پیاس بجھائی میں نے، تم کو شاید اس کا بھی احساس نہ ہوگا، رضا رضا جوڑی تھی یکجائی میں، رضا رضا جوڑی تھی یکجائی میں نے، بہت اچھا جی، واہ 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 واہ، اس کا بھی احساس نہ ہوگا، بھائی کیا اچھا شعر ہے، تم کو شاید اس کا بھی احساس نہ ہوگا، واہ واہ واہ، رضا رضا جوڑی تھی، کیا اچھا کہا جی، سبحان اللہ، جیسے کوئی دو دو عمریں کاٹ رہا ہو، جیسے کوئی دو دو عمریں کاٹ رہا ہو،
جھیلی اپنی اور اس کی تنہائی جھیلی اس کی اور اپنی تنہائی میں ایک محبت مجھ میں شعلہ زن رہتی تھی سبحان اللہ ایک محبت مجھ میں شعلہ زن رہتی تھی خیر پھر ایک دن آگ سے آگ بجھائی کیا ترکیب ہے جی خیر پھر ایک دن ایک محبت مجھ میں شعلہ زن خیر پھر ایک دن آگ سے آگ بجھائی خود کو راضی رکھنے کی ہر کوشش کر کے خود کو راضی رکھنے کی ہر کوشش کر کے آخر اپنے آپ سے جان چھڑائی میں خود کو راضی رکھنے کی ہر کوشش کر کے آخر اپنے آپ سے جان چھڑائی میں پھر خود کو راضی رکھنے کی ہر کوشش کر کے بات ہے جی سبحان اللہ آخر اپنے آپ سے جان چھڑائی میں ان گلیوں میں اور شہروں میں اور باغوں میں اچھا واہ ان گلیوں میں اور شہروں میں اور باغوں میں زندہ رکھا اندر کا صحرائی بہت اچھا شعر ہے گلیوں میں اور شہروں میں اور باغوں میں زندہ رکھا اندر کا صحرائی میری شعر دیکھو کر میری پونجی اور تھی میرے خرچ الگ تھے میری پونجی میری پونجی اور تھی میرے خرچ الگ تھے خواب کمائے میں نے نیند اڑائی آئے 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 اچھا شعر واہ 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 سبحان اللہ سبحان بھائی صاحب میری پونجی اور تھی میرے خرچ الگ تھے بہت اچھا ہے خواب کمائے میں نے نیند اڑائی بڑی مرصع واہ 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 میری پونجی اور تھی میرے خرچ الگ تھے سبحان اللہ خواب کمائے میں نے نیند اڑائی اور اس ماحول میں یہ اتنا آسان نہیں تھا اس ماحول میں یہ اتنا آسان نہیں تھا دیکھو لوگو کمل بنا دی قائم دیکھو لوگو کمل بنا دی قائم سبحان اللہ سبحان اللہ اس ماحول میں یہ اتنا آسان نہیں بڑا مشاہدہ ہے جی بابا دیکھو لوگو کمل بنا دی قائم بھائی سعود بھائی کیا پڑھے اس ماحول میں یہ اتنا آسان نہیں دیکھو لوگو کمل بنا دی قائم کیا کہنے ہیں دونوں آنکھوں کی ایک اوک بنائی یکجائی میں اس شعر سے ریزہ ریزہ جوڑی تھی یکجائی تم کو شاید اس کا بھی احساس نہ ہو تم کو شاید اس کا بھی احساس نہ ہو ریزہ ریزہ جوڑی تھی یکجائی جیسے کوئی دو دو عمریں کاٹ رہا ہو بہت اچھے جھیلی اپنی اور اس کی تنہائی بہت مزہ آ رہا ہے وہ دو تین شعر اب ایک تازہ غزل بارہ میں سنانا چاہ رہا ہوں جو دو دن پہلے کی